السلام عليكم يا رجال محسن عالمین کا کی حمد آپ کے بہت بہت مبارک مجھے امید تھی کہ اس جملے پہ شاید نار ملتی میں نے کیا کہا محسن عالمین کا کی حمد عالمین کا جہاں جہاں تک عالمین کا امکان ہے مالک اس کے محسن محسن فرد سے لے کے عرش تک تمام مخلوقات کے محسن کی حمد ہے سلامت رہیے آج صرف یزیدی خاموش ہے حسینی صرف بول رہا ہے علی مولا میرا ایمان ہے دنیا میں کسی گوشے میں بھی کہیں بھی جلسہ ہو رہا ہو محفل ہو رہی ہو یزیدی خاموش ہے حسینی بول رہا ہے سلامت رہیے ان آوازوں پر ان اٹھتے ہوئے ہاتھوں پر جناب سیدہ اپنا کرم نازل فرمائے کیونکہ آج کی رات مانگنے کی رات ہے اس شہزادی سے کہ ان کے شہزادوں کے آمد کا دن ہے سلامت رہیں بس میں ایک مطلب اور ایک شعر سے آغاز کرتا ہوں اور یہ اب آپ کی مرضی ہے یہ دو شعبان کی رات ہے ہم اپنا شہر چھوڑ کے یہاں آئے ہیں ہندوستان پاکستان میں آج کیا عالم ہوتا ہے جشن کا آپ سب جانتے ہیں سارے بیٹھے ہوئے ہیں اب آپ کی جیسی مرضی آپ جلسہ سنیں بالکل نئے نئے کلام آپ کی گوش گزار کر دیں حضور جان آپ سب جان روت پڑی محمد اللہ علیہ وسلم سنیے بھائی نعرہ لگائی نعروں کی تعداد آج کا میں نعرہ تکبیر بلکل آوازیں لے گئی موسم تبدیل ہوتا ہے ویسے پڑھ پڑھ کے آوازیں لے گئی ہیں لیکن آج کا دن ایسا ہے کہ آپ دیکھیں کل بھی آپ نے میرے حالت دیکھی لیکن آج میں آپ کے سامنے موجود تو یہ موضع ہے آپ نے حسین کھڑا ہوا آپ کے سامنے سوال سرمائی تھا بھائی دشان اور دشان میں آج دل خوش کر دوں تبرہ بے شک ہم بھی تبرہ ہی ہیں لیکن آج کا آج کی ایسا ہے ماشاءاللہ تبرہ ہوا یہی بات ہے شمار جب سے شمار جب سے میرا منقبت گزار میں ہے بولو بھائی بولو بھائی خاموشی کا نشہ ہی ہے پھر انہی میں شامل ہونے والا مہمانی ہے آج انشاءاللہ میں ہونے بھی نہیں دوں گا شمار جب سے میرا منقبت گزار میں ہے یوں لگ رہا ہے کہ ہر چیز اختیار میں ہے اور یوں لگ رہا ہے کہ ہر چیز اختیار میں ہے اور مجھے یقین ہے ہر ماتمی شہید کا دعائے مادر شبیر کے حسار سرکار ایک مصرع ہوا کہ بہرے میلاد زمانے کو سجایا جائے تو اس ناچیز نے بھی کچھ مصرع لکھیں اور کوشش کروں گا کہ میرے نوجوان کہتے ہیں بھائی تقریب درفاظ مصرع بات کرنا الفاظ ایسے ہیں جو شاید آپ تک پہنچیں گے انشاءاللہ میری ماہِ لکھنے کے لیے بھی ایک پیغام ہے وہ بھی میں ہدیہ کروں گا کیا مصرع تھا بہرے میلاد زمانے کو سجایا جائے اب کافی کیا ہے آیا جائے بلایا جائے اٹھایا جائے اب سب آپ سمائے گا آج دو شعبان کی شب خالی کے کائنات کا سوچا کہ حسین کی والدہ کو آج ایک تحفہ دیا جائے ہائے ہائے صحیح ہے میں زیادہ تقریب آنوں گا نہیں مزا خراب ہو جائے گا مطلب میں نے کیا سوچ کے لکھا ہے کہ حدیعہ کرم آپ کے حوالے میں سب آپ سمائے گا بہر میلاد زمانے کو سجایا جائے سنیے مت ہاں ماں کو شبیر کا خالق کیا سوچ رہا ہے ماں کو شبیر کا دیدار کرایا جائے علی مولا
ساڈے نال کہ ماں کو شبیر کا دیدار کرایا جائے ماں کو شبیر کا دیدار کرایا جائے آج تفسیر کو آیت سے ملا سارے ملکان حیدر کردار بیٹھے ہیں حضرت مولا حسین کے بیٹھے
کرتے ہیں اور آپ میری بات کی تائید کریں گے کہ گھر میں محفل ہو گھر میں مجلس ہو کیفیت کیا ہوتی ہے سماج فرمائیے گا چاہے چھوٹے سے چھوٹا آدمی دنیا کے اعتبار میں ہو خوش تک ہے دین مشکل میں ہے میں تمہیں جا جائے سنیے گھر میں مجلس ہو تو گھر میں مجلس ہو تو مزدور بھی یہ سوچتا ہے ارے گھر میں محفل ہو تو مزدور بھی یہ سوچتا ہے ارے سال بھر جو بھی کمایا اسلام کی حیات بڑھا دی حسین ہائے ہائے اسلام کی حیات بڑھا دی حسین نے اچھا میں صاحب کو یہاں تو نہیں قندیل کیا قندیل کہتے ہیں عام فہم لفظ میں موم بتی چراغ دیا وہ چیز جس سے روشنی ہو تو میں ہدیہ کر رہا ہوں مطلب سماج میں ہے اسلام کی حیات بڑھا دی حسین سنیے گا درود پڑے محمد علیہ وسلم آپ یقین کر لیے کہ آپ پڑھوا رہے ہیں میں پڑھ رہا ہوں اچھا ایسی جگہ لکھنا نہیں قندیل دیا جلا دی حسین نے کیا بات ہے مجھے خوشی لباس کی کیا مرتبہ بتا دے رہا ہوں قندیل دیا جلا دی حسین نے قندیل دنیا جلا دی حسین نے صوفیانیت کی آگ بجھا دی حسین نے قندیل دنیا جلا دی حسین نے صوفیانیت کی آگ بجھا دی حسین
کی حسین نے اصغر کو جہادی حسین نے تیار کر
پاک واحد شخص ہے مولا حسین جس نے جس سے پہلے جینے کی منادی کر دی. آئے ہائے کافیا سنیے گا. چلتا ہوا چلتا کیا پوچھا کے جلایا ہے اس لیے چلتا کیا پوچھا کے جلایا ہے اس لیے کر دی ہے جیتنے کی منادی اس کر دی ہے جیتنے جیسے جہاد سے جہادی تو فساد سے فسادی تھا. جلادی خوش ہے.